صفر. لا ما في صفر. سمسم. شوف اسمع شوف هذا كم يجي شوف. 34. شوف كم يجي. 24 هلا لا. هذا كم جرام؟ 34 جرام. أيوه. 34 جرام. كويس أنا أشوف الحين أوكي. مودي هذا أوكي. أعوذ بالله شفتوا قدامي كيف صار الفرق. دائما إذا حبيت تاخذ خضرة شيك على هذا شوفه قبل كل شيء. شوف الفرق شوف هذا تشوفه البلاستيك شوف. شكرا يا مدير أنك وضحت لي الشيء هذا. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم جي تو فيديو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے کمپیوٹرائز کنڈا جو ہوتا ہے اس پر بھی بےمانی کی جا رہی ہے. جب پہلے وہ ٹماٹر اوپر رکھتے ہیں بغیر اس کے اوپر جو پلاسٹک ان لوگوں نے اپنی سیفٹی کے لیے رکھا ہوتا ہے جس کو وہ گاہک کے سامنے کنڈے کے اوپر رکھتے ہیں لیکن کنڈے کا لیول پھر بھی 0-0 رہتا ہے. اس کو اٹھانے سے پہلے جب ٹماٹر رکھتے ہیں تو پھر ٹماٹر کا وزن 34 گرام اور ریٹ بنتا ہے 24 حلالہ جو کہ سعودیہ کے ریال کے حساب سے ہے. تو بعد میں وہ پلاسٹک اوپر رکھتے ہیں سیفٹی کے لیے کہ کمپیوٹر رائز کنڈا جو ہے وہ ہمارا سبزیاں تولنے کی وجہ سے خراب نہ ہو گندا نہ ہو پھر بھی اوپر 0-0 ہی رکھتا ہے اس کو رکھنے کے بعد بھی. لیکن جب اس پر ٹماٹر رکھتے ہیں تو پھر ٹماٹر کا وزن ہوتا ہے 138 گرام یعنی کہ 97 حلالہ تقریباً 1 ریال ریٹ بنتا ہے اس کا. اس کو وہ جو پلاسٹک کی شیٹ ان لوگوں نے اپنی سیفٹی کے لیے رکھی ہوئی ہے یہ سعودی عرب میں بھی اب کام شروع ہو گیا ہے کہ لوگوں کو کیسے کیسے فراڈ لگا رہے ہیں. یہ ویڈیو آپ کے سامنے ثبوت ہے.